बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। अल्ताफ़ हुसैन साहब भरपूर चस्के ले रहे हैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के लंदन जाने पर, और उसके बाद शेर व शायरी का जो तड़का है वो भी अल्ताफ़ हुसैन साहब ने लगा दिया है। अल्ताफ़ हुसैन साहब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के बारे में क्या बता रहे हैं, डिटेल ट्वीट्स किए हैं उन्होंने, इस पर हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे दरखास्त है, चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। तो मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान आए, ये बात मैं भी जानता हूं, आप भी जानते हैं और सब लोग जानते हैं कि वो किन हालात में पाकिस्तान आए। जब काजी फायद ईसा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बन गए थे और काजी फायद ईसा साहब का आखिरी दिन था, तो मियां नवाज शरीफ यहाँ से निकल गए। एक इत्तेफाक हो सकता है, लेकिन मियां नवाज शरीफ ने अपने ऊपर एक धब्बा ज़रूर लगवा दिया है, और अब उसके बाद जाहिर है मुख्तलिफ लोग इस पर बात करेंगे। अल्ताफ़ हुसैन साहब ने क्या बात की, मैं आपके सामने रख देता हूँ। वो ये कहते हैं, पिछली वीडियो में भी हमने कॉम्प्रिहेंसिव डिटेल्स के साथ आपके साथ मुखातिब होकर वीडियो की थी, लेकिन अब आप देखें कि जो अल्ताफ़ हुसैन साहब बता रहे हैं, बहुत माइन्यूट मवाद था पिछली वीडियो का, लेकिन अब भरपूर जवाब दिया है अल्ताफ़ हुसैन साहब ने। वो कहते हैं मियां नवाज शरीफ साहब के साथ सिर्फ मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ही नहीं बल्कि उनके भाई ने भी हाथ किया। और एक और वीडियो में बताते हुए अल्ताफ़ हुसैन साहब ये कहते हैं कि नवाज शरीफ साहब के साथ जो हाथ हुआ है वो बारीक हाथ हुआ है, यानी कि उनके भाई ने भी उनके साथ हैंड कर दिया है। मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने एक तरफ नवाज शरीफ से डील की और दूसरी तरफ शहबाज शरीफ से खुफिया डील की। अल्ताफ़ हुसैन साहब अपनी वीडियो में बताते हैं कि मियां नवाज शरीफ साहब से जब डील हुई तो ये तासुर दिया गया कि नवाज शरीफ वजीर आज़म बनने वाले हैं, लेकिन उसके बाद जो विक्ट्री स्पीच खड़काई गई मियां नवाज शरीफ साहब की जानिब से, तो उसमें मियां साहब बैकफुट पर नजर आए। आपने देखा होगा 6 फरवरी के अखबारात में, और जो खबरनुमा इश्तिहार था जिसमें लिखा गया था कि वजीर आजम नवाज शरीफ अवाम ने फैसला सुना दिया। ये इश्तिहारात थे, लेकिन खबरनुमा इश्तिहारात थे, तो उसमें आपने बाकायदा देखा। बहरहाल अब अल्ताफ़ हुसैन साहब मियां नवाज शरीफ साहब का भरपूर मजाक उड़ाते हुए कहते हैं, अब मियां साहब यही गुनगुना रहे हैं, दिल के अरमां आंसुओं में बह गए, हम वफा करके भी तन्हा रह गए। तो क्या मियां नवाज शरीफ साहब वजीर आज़म बनने आए थे? बिल्कुल। और जाहिर है आपने वो देखा ना कि काजी फायद ईसा साहब ने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का जो केस था ताहयात नाअहली वाला, वो भी लगवा दिया। और मियां साहब आपने देखा किस अंदाज से इन्वर्टेड कॉमास में सुरखरू होके यहाँ से फिर गए। बहरहाल 26वीं आईनी तरमीम ये बताते हैं अल्ताफ़ हुसैन साहब के जोर जबरदस्ती, गुंडागर्दी, बदमाशी और गैर आईनी और गैर कानूनी तरीकों से पार्लियामेंट से मंजूर कराई गई है, और इसको मंजूर कराने में आमरीत की पैदावार जमातों ने अपना किरदार अदा किया। ये तारीखी हकीकत है कि पीपुल्स पार्टी के बानी जुल्फ़िकार अली भुट्टो की सियासी परवरिश फौजी आमिरों ने की। वो जनरल अयूब खान और जनरल यहया खान की काबीना का हिस्सा रहे, जबकि मुस्लिम लीग नून के सरबराह मियां नवाज शरीफ को जनरल जियाउल हक के मार्शल्ला दौर में जनरल जीलानी सियासत में लाए थे। यानी ये तो हमारे अक्सर सहाफ़ी भी इस बात का तज़किरा करते हैं कि मियां साहब कैसे सियासत में आए, और उनका जो सियासी बाप है वो कौन है, वो भी काफ़ी बार हम डिस्कस कर चुके हैं। बहरहाल आगे वो कहते हैं कि वो 3 मरतबा यानी 1985, 1987 और 1988 में सूबे पंजाब के वजीर आला बनाए गए, और 3 मरतबा यानी 1990, 1997 और 2013 में पाकिस्तान के वजीर आज़म बनाए गए। यानी बने नहीं। मियां नवाज शरीफ साहब का भरपूर मजाक उड़ाते हुए, भरपूर मजे और चस्के लेते हुए अल्ताफ़ हुसैन साहब ये आप देखें ना कि एक गालिबी अंदाज में बयान कर रहे हैं। मियां नवाज शरीफ साहब भी अक्सर कहते हैं कि गालिब हमें न छेड़ के फिर जोश अश्क से। आपने देखा था ना मियां नवाज शरीफ साहब ने जब कबूतर उड़ाए थे तो यही शेर पड़ा था। बहरहाल जब मियां नवाज शरीफ के खिलाफ मुकदमात कायम हुए तो फौजी इस्टेब्लिशमेंट से डील करके अपने आप को क्लियर करवाते रहे, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। मैंने आपने ये देखा हुआ है, सुना हुआ है। और 1999 में भी वो जनरल मुशर्रफ के दौर में मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट से तहरीरी तौर पर मुआहिदा और डील करके 10 साल के लिए सऊदी अरब चले गए। 2017 में भी जब मियां नवाज शरीफ साहब को नाअहल करार देकर वजारत उज़्मा के मनसब से हटाया गया, तो इक़्तिदार से उतारे जाने के बाद मियां नवाज शरीफ ने पूरे मुल्क में मुझे क्यों निकाला और वोट को इज्जत दो की मुहिम चलाई, और उसके बाद उन्होंने फौज से फिर डील की।
الطاف حسین صاحب اپنی ویڈیو میں، یہ تو ٹویٹ میں ان کا پڑھ رہا ہوں، ویڈیو میں بتاتے ہیں کہ نواز شریف صاحب نے کہا یہ کہ ووٹ کو عزت دو، لیکن حقیقت میں انہوں نے بوٹ کو عزت دو کا پرچار کیا۔ بہرحال 2019 میں بھی وہ عمران خان کے دور حکومت میں ایک سزا یافتہ شخص کی حیثیت سے جیل میں اسیر تھے۔ اس دوران خبریں آئیں کہ ان کے خون میں پلیٹلیٹ کی مقدار کم ہو گئی ہے۔ مسلم لیگ نون کی قیادت اور ان کے وکلاء نے عدالت سے درخواست کی کہ میاں نواز شریف کو فوری طور پر علاج و معالجے کی غرض سے بیرون ملک بھیجا جائے۔ میاں شہباز شریف صاحب نے تحریری طور پر ضمانت دی کہ میاں نواز شریف علاج کروا کر 4 ہفتوں میں وطن واپس آ جائیں گے، اور اس کے بعد آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، جس پر عدالت نے انہیں علاج کے لیے لندن جانے کی اجازت دے دی۔ میاں نواز شریف 4 ہفتوں کے لیے علاج کرانے لندن آئے تھے، یعنی الطاف حسین صاحب اسی شہر میں رہتے ہیں تو وہ یہ جملہ نہیں لکھتے کہ لندن گئے تھے، لندن آئے تھے، اور میاں نواز شریف صاحب کا باقاعدہ وہ اہتمام کر کے بیٹھے ہیں جملے بازی کا۔ آگے کہتے ہیں کہ 3 سال سے زائد عرصہ لندن میں قیام پذیر رہے، اور لندن آنے کے بعد ان کی بیماری یکسر غائب ہو گئی۔ بالکل آپ دیکھیں نا کہ دنیا کہاں پہنچ گئی، اور دنیا نے نت نئی دریافت کر لی چیزیں، لیکن میاں نواز شریف صاحب کی بیماری، اور میاں صاحب وہاں ہم باقاعدہ دیکھتے رہے کہ چور چور کے نعرے، اور لیکن میاں نواز شریف صاحب بے بس نظر آئے، اور انہوں نے کچھ نہیں بتایا تو اپنی بیماری کا علاج کروانے کا کوئی بھی تفصیل لوگوں کے سامنے انہوں نے نہیں رکھی۔ اب آگے دیکھیں، اب الطاف حسین صاحب مزید کہتے ہیں 2024 میں بھی نواز شریف نے پاکستان واپسی کے لیے ایک بار پھر ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے باقاعدہ ڈیل کی، اور اسٹیبلشمنٹ نے انہیں یقین دلایا تھا جیسے ہی وہ پاکستان تشریف لائیں گے تو ایئرپورٹ پر ہی ان پر قائم مقدمات پر انہیں عدالتی ضمانت فراہم کر دی جائے گی۔ ایسا ہی ہوا، آپ نے دیکھا کہ پوری عدالت ہی پہنچ گئی تھی ایئرپورٹ پر، اور اس کے بعد یہ بھی بتایا گیا انہیں وزیر اعظم بنا دیا جائے گا۔ الطاف حسین صاحب اگر یہ لکھ رہے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب کو بنایا گیا وزیر اعظم، تو یہاں جملہ ذرا ٹھیک ہونا چاہیے تھا کہ بنوا دیا جائے گا، لیکن خیر بنا تو نہیں ہے نا۔ بہرحال آگے دیکھیں، جو الطاف حسین صاحب بتا رہے ہیں وہ خود کو وزیر اعظم تصور کرنے لگے تھے، بالکل کرنے لگے تھے، اور یعنی ایسے وہ پھر حوالے دیتے تھے کہ میں آیا، اور جب کبوتر اڑایا میاں صاحب نے تب انہوں نے یہ بتایا تھا کہ صاحب جب میں تھا تو یہ ہوا تھا کہ آٹا، پیٹرول اور دوسری چیزیں یعنی آپ کو تو ویسے ہی مل جاتی تھی فری میں۔ وہ 8 فروری 2024 کے عام انتخابات میں حصہ لینے کے لیے ایک ڈیل کے نتیجے میں ہی پاکستان پہنچے تھے، لیکن دوسری طرف ملٹری اسٹیبلشمنٹ ان کے چھوٹے بھائی میاں شہباز شریف سے خفیہ ڈیل کرتی رہی۔ یہ خفیہ ڈیل کی کہانی بہت سارے لوگ کرتے ہیں، کیا شہباز شریف صاحب نے میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ ہاتھ کر دیا ہے؟ اس کا کون جواب دے سکتا ہے؟ بہرحال 8 فروری 2024 کے انتخابات میں میاں نواز شریف پر پی ٹی آئی کے رہنما ڈاکٹر یاسمین راشد کو برتری حاصل تھی، لیکن رات 12 بجے کے بعد فوج، آئی ایس آئی اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے افسران نے بدترین دھاندلی کر کے فارم 47 کے تحت کامیاب امیدواروں کو ناکام اور ناکام امیدواروں کو کامیاب قرار دے دیا۔ فارم 47 کے تحت میاں نواز شریف قومی اسمبلی کے رکن تو بن گئے، لیکن ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے ایسا کھیل کھیلا کہ میاں نواز شریف وزارت عظمیٰ کی کرسی پر براجمان نہ ہو سکے۔ ان کے چھوٹے بھائی میاں شہباز شریف کو وزیر اعظم اور صاحبزادی مریم نواز کو پنجاب کی وزیر اعلیٰ بنا دیا گیا، اور اس طرح میاں نواز شریف کا پتہ صاف کر دیا گیا۔ میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ صرف ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے نہیں بلکہ ان کے بھائی نے بھی ہاتھ کر دیا ہے۔ وہ چوتھی مرتبہ وزیر اعظم نہیں بن سکے، ان کے تمام خواب چکنا چور ہو گئے، وہ مایوس ہو کر خاموشی کی زندگی گزارنے لگے ہیں، اور 24 اکتوبر کو دبئی کے لیے روانہ ہوئے۔ لندن میں کسی صحافی نے پوچھا کہ آپ چوتھی مرتبہ وزیر اعظم کیوں نہیں بنے، تو وہ خاموش رہے۔ سوال کرنے والے نے اندازہ لگا لیا کہ ان کے ساتھ دھوکہ ہوا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ میاں صاحب انتہائی دکھی ہو کر گیت گنگنانے لگے۔ دیکھیں دوسری مرتبہ بھی الطاف حسین صاحب وہی بات بتا رہے ہیں کہ دل کے ارماں آنسوؤں میں بہہ گئے، ہم وفا کر کے بھی تنہا رہ گئے۔ مجھے میاں نواز شریف صاحب سے ہمدردی ہے، میں تو دعا کرتا ہوں کہ میاں صاحب چوتھی اور 5ویں مرتبہ بھی وزیر اعظم بنے، اس لیے میں تو کبھی صدر مملکت یا وزیر اعظم نہیں بننا چاہتا۔ میری جد و جہد کا مقصد پاکستان سے فرسودہ جاگیردارانہ، وڈیرانہ، سردارانہ اور بے لگام سرمایہ دارانہ نظام کا خاتمہ اور غریب و متوسط طبقے کی حکمرانی قائم کرنا ہے۔ دوسرا بھی ٹویٹ انہوں نے کیا ہے، ایسی ہی چیزیں تقریباً الطاف حسین صاحب نے اپنے دوسرے ٹویٹ میں بھی
لکھی ہوئی ہیں میاں محمد نواز شریف صاحب سے متعلق. آپ دیکھیں کہ الطاف حسین صاحب اکثر یعنی وہ آئینی ترمیم کی بھی بات کر رہے ہیں, اس کے علاوہ الزامات بھی لگا رہے ہیں. تو یہ ظاہر ہے ان کے اپنے ہی جو باتیں ہیں وہ الطاف حسین صاحب خود ہی 140ویں فکری نشست خطاب کے دوران یہ باتیں انہوں نے کی ہیں. اب ظاہر ہے پاکستان میں الطاف حسین بات کریں گے بھی تو سوشل میڈیا پر ہی ان کی بات آ سکتی ہے, لیکن جو الیکٹرانک میڈیا یا پرنٹ میڈیا اس کو برائے نام, وہ بھی نام لیے بغیر, الطاف حسین صاحب کو ہو سکتا ہے کچھ ایشوز میں کہ رپورٹ کرے کہ جو خبریں الطاف حسین صاحب کے حق میں نہ ہوں, لیکن ایک اچھی خاصی مقبولیت ان کی بھی کراچی میں اس وقت ہے. یعنی الطاف حسین صاحب کے فیکٹر کو مائنس تبھی کیا جا سکتا ہے جب الطاف حسین صاحب کی سیاست پر پابندی ہو, وگرنہ کراچی کی سب سے بڑی حقیقت ہے الطاف حسین, اس سے کسی کو میرا خیر انکار نہیں ہے. لیکن ان کی کچھ پالیسیز سے مجھے بھی اختلاف ہو سکتا ہے, آپ کو بھی اختلاف ہو سکتا ہے, اداروں کو بھی اختلاف رہا ہے. اور ظاہر ہے انہوں نے ایک جو بات کہی تھی جو کہ نہیں کہنی چاہیے تھی, پاکستان کے بعد انہوں نے ایک جو چیز آگے بتائی تو اس پر میں بھی نالا ہوں, آپ بھی نالا ہیں. لیکن ان کے کچھ آئیڈیاز ہیں, ان کی کچھ باتیں جن کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا, اور ظاہر ہے اس پر سوچنا بھی چاہیے لوگوں کو کہ ہو کیا رہا ہے. لیکن الطاف حسین صاحب بھرپور چسکے لے رہے ہیں میاں محمد نواز شریف صاحب کے. اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے, اپنا بہت سارا خیال رکھیں, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.